ہاں جی، تو ہم پہنچ چکے ہیں سنافو، اور یہ ہیں حمزہ بھائی آئے، اور یہ ہیں میاں صاحب، اور یہ رہے ہمارے موٹو بھائی، موٹو بھائی، اور یہ چھوٹے بھائی. ہاں جی موسو صاحب، اسے تو آپ جانتے ہی ہیں. میرا بھی چینل سبسکرائب کرو، میرا بھی چینل سبسکرائب کرو. تو ابھی آئے ہیں ہم سنافو، سنافو ہی ہے یہ، یہ رہا سنافو. یہ ہم حمزہ بھائی کا آڈر آ گیا، یہ ہیں جی لوڈیڈ فرائز ود دو چکن، اور یہ ویٹ کر رہے ہیں. یہ لوڈیڈ فرائز ہے، میں بھی ٹیسٹ کرتا ہوں کیسے ہیں لوڈیڈ فرائز. تو ایسا ڈیزائن ویکھدا نا، جڑے ایکسدا میں نے گڈیاں لکھی تھی تے گو انج بہ گئی میرا مزہ گیا یار. یار دوسروں کا بھی آڈر لے آؤ. دسنا پیا ڈاکٹر کدی غور کری یار، جنہیں پارٹی دینی ہوئے نا ہے پوری طبیعت ہلکی نساز ہو جاتی ہے. حمزہ بھائی نے کل پارٹی دینی ہے اور ان کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے. شادو ویلا شادو اٹلی آ گیا. یہ آ گیا نہیں ہمارے بھی لوڈیڈ فرائز وتھ چکن، ایک ایک آئٹم کر کے لے کے آ رہے ہیں بھائی. موسن بھائی کو تیر کروانا انہوں نے، بل زیادہ جنا ہو گیا نا یار. مشین تو ہی ہوتا ہے، ماما ہاتھ نہ بنتا ہے. جی ہاں جی لوڈیڈ فرائز وتھ چکن ماشاء اللہ زبردست ہے ڈاکٹر. جو کٹ کیٹ ہے ویڈیو بنائی ٹھیک ہے یار، جو بھی نہ ڈاکٹر ڈسکرے تو کھادی ہونے نے انہاں دی اپنی لیدا چاسی تے یا وہ ڈاکٹر فاسی دی لیدا چاسی جو ڈاکٹر فاسی ہے نا او دادا صاحب نہیں یار، وہ اپنی لیدا ڈاکٹر تو یو تو کینچو بھی کھا دین تے مو دو ہی آ کے او دی نال الگ ٹیسٹ ہے نہیں ڈال دے بس صحیح پتہ ہر بندے کو جے کو جانے پی الگ الگ ٹیسٹ ہے سارے دے. تو بھی کیمرہ بند کر تھوڑی جی ہوش پی یار، کھاتا تھوڑا جی تینو ہوش دے کل پھر نہیں ہے او نہیں او دی من کوئی ٹینشن نہیں دو کر بھیا یار کولڈ ڈرنک لیا دو میں شکڑے جاؤں آج گوہر بھائی کی پسند کی بوتل آ گئی ہے جی، فنٹا فنٹا، اور یہ شیک آیا جی موسن بھائی کا. بسم اللہ گل کول کر، کول منہ کول کر، منہ کول کر. یہ آ گئے ہیں جی برگر، کون سے برگر ہیں بھائی؟ یہ ڈپلیکس، یہ ہیں جی ڈپلیکس برگر.
خیرے بھی لیا دو یار منڈے یہ جن لوگوں نے دند ڈال دیا جو جو ڈالنا تھا یہ ہے سنیفو ڈسکا روڈ پہ یہ واقع ہے ٹائم لگتا پھر کے ہاں جی میاں جی آیا مزہ میاں ہاں موسم میاں اور بھائی مزہ آیا بہترین شیک پیا بس سیٹی ہاؤسنگ کا جو گیٹ ہے ڈسکا روڈ پہ اس کے اپوزٹ پہ ہے سیالکوٹ سے آئیں گے تو رائٹ سائڈ پہ، جب ڈسکا سے آئیں گے تو لیفٹ سائڈ پہ۔